عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين. فأعوذ بالله السميع العليم من همزه ونفخه ونفسه. بسم
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. اے لوگو جو ایمان لائے ہو، صبر و استقامت کے ساتھ ڈٹے رہو، اپنے مورچوں میں ڈٹے رہو. واتقوا اللہ لعلکم تفلحون، اللہ سے ڈر جاؤ تاکہ تمہیں کامیابی سے نوازا جا سکے. ہر قسم کی حمد و ثنا عبادات اللہ وحدہ لا شریک لہ کے لیے ہیں، جو ایک اکیلا اس پوری کائنات کا خالق ہے، مالک ہے، رازق ہے، داتا ہے، دستگیر ہے. وہی بگڑیاں بنانے والا ہے، وہی شفا دینے والا ہے، وہی معاملات کو بطریقے احسن ہماری آپ کی سوچ سے کئی گنا بہتر اور اچھا چلا رہا ہے. انگنت لا تعداد، بے شمار، بے حد و حساب درود و سلام ہوں امام الانبیاء، سید الانبیاء، نبی آخر الزمان، سرور کونین، احمد مصطفیٰ، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کی ذات اقدس مطہرہ پر، کہ جن کی شب و روز کی محنتوں، کوششوں، کاوشوں کے بعد آج میں اور آپ دین اسلام کی چھتری تلے بیٹھے ہیں. اللہ احکم الحاکمین کروڑ ہا رحمتیں، برکتیں، عافیتیں نازل فرمائے. اصحاب رسول و صحابیت رسول رضوان اللہ علیہم اجمعین کی ذات پر، ان کی قبور پر، کہ جنہوں نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کے اوپر اپنی جانوں تک کو مع اہل و عیال نچھاور کیا. معزز احباب گرامی قدر، اگر آج کے اس پرفتن دور کے اندر ہم اپنے معاشرے کے اوپر ایک مختصر نگاہ دوڑائیں تو ہمیں اس بات کا پتہ چلتا ہے کہ اسلام نے جس عورت کو عزت کی چادر سے نوازا ہے، اسلام نے جس خاتون کو جنت کی وادیوں میں پہنچایا ہے، اسلام نے جس لڑکی کو باپ کی چھتری تلے، خاوند کی چھتری تلے، اولاد کے سائے تلے مضبوط اور محصور کیا ہے، ہمارے اس معاشرے کے اندر المیہ پریشانی اور سوچنے طلب بات یہ ہے کہ یہی خاتون آج اس چادر کو اتارنے کے لیے، آج اپنی سیکیورٹی کے حصار سے باہر نکلنے کے لیے، آج اپنے آپ کو جنت کی دہلیز سے باہر لانے کے لیے، آج اپنے آپ کو دنیا میں تماشا اور رنگینی بنانے کے لیے، آج اپنے آپ کو دنیا میں فیشن، جدیدیت، لبرلزم کے نام پر لوگوں کو پیش کرنے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تمام انعام و اکرام کو بھول گئی ہے جو آپ نے صحابیات پر فرمائے ہیں. اس کی ایک بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہم نے اپنی تربیت کے پہلو میں ایک وہ خامی چھوڑی ہے کہ جس نے ہمارے بیٹے کے آئیڈیل صحابہ اکرام کو نہیں رکھا. بیٹیوں کی تربیت میں یہ خامی چھوڑی ہے کہ ان کی زندگی میں آئیڈیل صحابیات رضوان اللہ علیہم اجمعین نہیں رہی ہیں، اور نتیجہ کیا ہوا کہ جنہوں نے سرکار دو عالم کے اوپر اپنا مال نچھاور کیا، اپنی جان نچھاور کی، یہ نہیں دیکھا عمر کا کون سا حصہ ہے، یہ نہیں دیکھا صحت ٹھیک ہے یا نہیں ٹھیک،
یہ نہیں دیکھا چلنے پھرنے میں ٹھیک ہوں یا چلنے پھرنے سے عاجز ہوں، یہ نہیں دیکھا کھانے پینے کو کچھ ہے یا نہیں ہے۔ اگر دیکھا ہے تو سرکار دو عالم کا چہرہ انور دیکھا ہے، کہ وہ چہرہ انور کے جس کو دیکھ کر ہر صحابی نے، ہر صحابیہ نے اپنے مال کو چھوڑا، اپنی اولاد کو چھوڑا، نومولود بچوں کو چھوڑا۔ اور یہیں پر بس نہیں، جہاں نبی کریم نے بیوی کی اطاعت اور بیوی کو راحت اور سکون کا حکم دیا، وہیں پر اپنے خاوند کو راحت اور سکون دینے کے لیے کئی مقام پر ایسی صحابیہ بھی ملی کہ جنہوں نے اپنے لخت جگر کو، اپنے نومولود کو، وہ نومولود کے جس کی روح قبض کر گئی ہے، وہ نومولود کے جس کو چند لمحوں کے بعد مٹی دفن کیا جائے گا، اس کو اپنے پہلو کے ساتھ لٹایا، لیکن سرکار دو عالم کے فرمان کے مطابق اپنے خاوند کی تسکین اور سکون کا سامان پہلے کیا۔ سیدہ ام رومان رضی اللہ تعالی عنہا، امہات المؤمنین سیدہ عائشہ صدیقہ طاہرہ مطہرہ رضی اللہ تعالی عنہا کی والدہ محترمہ، اللہ اکبر، سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں، اللہ آپ جانتے ہیں کہ اس نے میرے ساتھ دین میں اور دنیا میں اور تربیت میں کتنا تعاون کیا ہے، اللہ میں آپ ہی سے التجا کرتا ہوں اس کی بہتر جزا دے گا۔ لیکن سب سے بڑھ کر القاب وہ ہیں غزوہ حنین کے موقع کے اوپر سیدہ ام رومان رضی اللہ تعالی عنہا وفات پا جاتی ہیں، ان کو قبر میں اتارا جاتا ہے، رسول اکرم ان کی قبر میں اترتے ہیں، اللہ سے کیا دعا کرتے ہیں، اللہم انت تعلم لقیت ام رومان فیک و فی رسولک، اللہ آپ جانتے ہیں یہ ام رومان ہے، اللہ آپ کے علم میں ہے، لقیت فیک و فی رسولک، اللہ اس نے تیرے لیے اور تیرے محبوب کے لیے بڑی تکلیفیں برداشت کی ہیں، اللہ سے دعا کرتے ہیں، اللہم اغفر لام رومان، اللہم ادخل جنہ لام رومان، اللہ سے دعا کرتے ہیں، اللہ اس کو معاف فرما، اور سب سے بڑھ کر دعا یہ کرتے ہیں، اللہ اس کو جنت میں سب سے بہترین مقام دے گا۔ وہ سیدہ ام رومان جن کے پاس دنیا کی کوئی آسائش نہیں، وہ سیدہ ام رومان جن کے پاس ہمارے آپ کی طرح کی کوئی سہولت نہیں، وہ سیدہ ام رومان جو آج ہماری آپ کی عصری تعلیم سے نابلد، وہ سیدہ ام رومان جو آج ہماری آپ کی سہولتوں سے نابلد ہیں، لیکن اعزاز اور لقب ملا ہے تو کس چیز کا ملا ہے، اللہ کو گواہ بنا کر سرکار دو عالم نے کہا ہے، اللہ اس نے تیرے لیے اور تیرے محبوب کے لیے سب سے زیادہ تکلیفیں اٹھائی ہیں، اللہ تجھ سے دعا کرتا ہوں اس کو جنت میں داخل کر۔ جہاں پر صحابہ اکرام کو یہ اعزاز حاصل ہے، کسی مقام کے اوپر صحابی کی تلاوت قرآن مجید کے بارے میں ملتا ہے کہ فرشتے بھی سنتے ہیں، اللہ بھی سماعت فرماتے ہیں، کسی مقام پر صحابی کو یہ بھی اعزاز حاصل ہے کہ زمین پہ چلتا ہے قدموں کی آواز جنت پہ سنائی دیتی ہے، کسی صحابی کے بارے میں یہ مقام ملتا ہے کہ فرشتے بھی ان پر رشک کیا کریں گے۔ اسی طرح آئیے سیدہ ام رومان کو دیکھیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تفاسیر میں لکھا ہے، طبقات ابن سعد کی آٹھویں جلد ہے، اس کے صفحے کے اوپر لکھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اننظر احدکم، اگر تم میں سے کوئی دیکھنا چاہے، الی امراۃ العین الحور، اس دنیا کے اندر اپنی آنکھ سے کسی حور کو دیکھ لے، لسیدہ ام رومان، اس کو چاہیے کہ ام رومان کو دیکھ لے، کہ جنت کی وہ حور جس کے بارے میں اللہ کے ملاکمین نے فرمایا، اس کے اندر ایسی خوبیاں ہوں گی کہ کسی انسان نے سوچا بھی نہیں ہوگا، ایسی شکل و شباہت ہوگی، ایسا راحت اور سکون ہوگا کسی نے سوچا بھی نہیں ہوگا، کسی نے دیکھا بھی نہیں ہوگا، وہ ساری خوبیوں کے ساتھ نبی کریم نے فرمایا، اگر کسی نے دیکھنا ہو تو سیدہ ام رومان کو دیکھ لے۔ کیا آج ہمارے آپ کے بچوں میں، ہماری آپ کی تربیت میں، ہمارے آپ کے معاشرے میں کوئی ایک ایسا بچہ ہے، کوئی ایک ایسا لڑکا، کوئی ایک ایسا نوجوان، کوئی ایک ایسا مرد مجاہد ملے جس کو دیکھ کر کوئی شخص یہ بات کہہ دے کہ اس کے اعمال، اس کے افکار، اس کی تربیت فلاں صحابی سے ملتی ہے، کوئی ایک بیٹی، کوئی ایک خاتون، بوڑھی ہو، جوان ہو، جس مرضی عمر کے حصے سے آتی ہو، کیا ہم اور آپ کبھی یہ بات کہہ سکتے ہیں
کیا ہم اور آپ کے لیے یہ بات سوچ سکتے ہیں کہ یہ دیکھیے صحابیہ کی فلاں فلاں صحابیہ کی طرح یہ اپنی زندگی بسر کرتی ہے، صبر و شکر اور عاجزی کے ساتھ کرتی ہے؟ یقین مانیے ہمیں آپ کو اپنے نزدیک ترین کیا دور دور تک بھی ایسا کوئی فرد یا ایسی کوئی عورت نظر نہیں آتی۔ اور تکالیف کی بات کی جائے تو بخار پر پریشان ہونے والے، تھوڑی سی درد پر پریشان ہونے والے سیدنا حبہ رضی اللہ تعالی عنہا، اللہ اکبر، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پہنچی، مدینہ منورہ میں ہے، مکہ مکرمہ میں ہے، پہلے خامد نبی مسلمان نہیں ہوا، بلکہ اس کے نصیب میں یہ نہیں ہو سکا کہ وہ مسلمان ہو سکے، نبی کریم کی دعوت پہنچتی ہے، ابھی سرکار دو عالم کا چہرہ نہیں دیکھا، اسلام قبول کر لیا، دعوت پہنچی، بتایا گیا آخری نبی آئے ہیں، نہیں دیکھا عمر کا کون سا حصہ ہے، شادی شدہ زندگی ہے، پریشانی ہے، اسلام قبول کرنے کے بعد کوشش کر رہی ہیں کہ میری اس دعوت کو جب تک خاوند اسلام قبول نہیں کرتا خاوند کو پتہ نہ چلے، چھپکے چھپکے سے عبادت کرنے کی کوشش کرتی ہیں، لیکن گھر کا سربراہ کہ جس کا اپنا گھر ہے وہ جب چاہے گھر میں آئے، جب چاہے جائے، نہ اس کے آنے کا پتہ نہ اس کے جانے کا پتہ، عبادات کے وقت ہیں، عبادات میں مصروف ہیں، بڑی کوشش کر رہی ہیں، لیکن ایک وقت آتا ہے کہ نماز پڑھ رہی ہیں، ان کا خاوند گھر میں داخل ہوتا ہے، وہ کیا دیکھتا ہے، یہ نماز پڑھتی ہے، سب سے پہلے اپنے آپ سے تعجب سے چیختے ہوئے سوال کرتا ہے خاوند کہ اس کی ہمت کیسے ہوئی، اس نے مجھ سے پوچھے بغیر، مجھے کہے بغیر، مجھے بتائے بغیر اسلام قبول کر دیا ہے، شیطانی غلبے میں آتا ہے، نفس کے غلبے میں آتا ہے، دیکھ رہے ہیں سیدنا حوا نماز پڑھ رہی ہیں، اللہ اکبر، سجدے میں جاتی ہیں، بڑا ظالم اور بدبخت خاوند ہے، جاتا ہے، دیکھتا ہے، سجدے میں ہے، دونوں ہاتھوں کے ساتھ کمر کے لباس سے اٹھاتا ہے، اٹھا کر اپنے چہرے سے اوپر کرتا ہے، زور سے زمین پر پٹکتا ہے، ان کی چیخیں نکل جاتی ہیں، تفاسیر میں لکھا ہے، تفسیر ابن ہشام میں لکھا ہے، وہ بتاتی ہے میرے خاوند نے اس طرح مجھے پھینکنے کے بعد اپنے دانت نکال کر مجھ پر مسکرا رہا تھا اور کہہ رہا تھا اور تو دین کو قبول کر، تیرے ساتھ میں اس سے بھی برا سلوک کروں، اور اتنی اذیتیں ذہنی بھی جسمانی بھی، ہر وہ اذیت کہ جس کا آپ اور میں تصور کر سکتے ہیں اس سے کہیں زیادہ اذیت ہے، مسند احمد میں لکھا ہوا ہے کتنی اذیتیں دی کہ انصاریہ خواتین نبی کریم کے پاس آیا کرتی تھیں، سیدنا حبہ کے حالات اور احوال بتایا کرتی تھیں، اور نبی کریم بھی پریشان ہوا کرتے تھے، لیکن سرکار دو عالم نے کوئی ایسی بات، کوئی ایسا مشورہ نہیں دیا کہ جس سے ان کا گھر خراب ہو، دین اپنی جگہ پر۔ کچھ دن گزرتے ہیں، بعد از اسلام بتاتی ہیں، اللہ کے رسول کے پاس بیٹھی ہیں، کہتے ہیں اللہ کے رسول تکالیف سنیے، تکالیف بتاتی ہیں، جب ہی میں خاوند کے گھر تھی، میرے خاوند نے اسلام قبول نہیں کیا، میں ایک دن نماز پڑھ رہی تھی، سجدے کی حالت میں گئی ہوں، وہ بھاگتے ہوئے آتا ہے، میرے دونوں پاؤں پکڑتا ہے، مجھے کھینچتا ہے، میری ٹانگوں کو اتنا اونچا کر دیتا ہے کہ ٹانگیں آسمان کی طرف ہیں، میرا سارا بوجھ میرے سر کے اوپر ہے، اور مجھے دھڑم سے نیچے گرا دیتا ہے، اور کہتے ہیں اللہ کے رسول ان کی تکلیفیں آج بھی محسوس ہوتی ہیں۔ آج ہمیں آپ کو تھوڑی سی تکلیف ہو نا دین کے کسی معاملے میں، ہم کہتے ہیں پھر کر لیں گے، پتہ لگ جائے نا ہماری دنیا کی یہ چیز پیچھے رہ جائے گی، بچے نے امتحانات دینے ہوں، صبح پیپر ہے، بیٹا نماز پڑھنے نہیں جانا، 15-20 منٹ ضائع ہو جائیں گے، تیاری کر لو، ہمارا کوئی شادی بیاہ کا فنکشن آ جائے نا، مہمان آ جائے، نماز کا وقت ہو، نہیں جی مہمانوں کی خدمت پہلے فرض ہے، نماز پھر کر لیں گے،
ہم نے تو اپنی ان عادات کو بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیرامیٹرز کے مطابق نہیں رکھا. انہوں کو دیکھیے جنہوں نے مال بھی قربان کیا, جان بھی قربان کی, اور وہ تکلیف صحیح کہ میں اور آپ گمان بھی نہیں کر سکتے. ایک تفسیر میں لکھا ہے ان ساریہ خاتون نے کہا جس طرح فرعون نے اپنی بیوی کے اوپر ظلم کیے تھے, ان کو اذیت دی تھی. اگر کسی نے آج کے دور میں مثال دیکھنی ہو تو ان کو دیکھیے, سیدنا حوا کے ان کے خاوند نے ان کو اتنی تکلیف دی ہے. اس لیے احباب ذوالقار بیٹیوں کو اس بات کے بارے میں آگاہی دینی, اس بات کے بارے میں آشنائی دینی بڑی اہم ہے. سیدنا تمازر رضی اللہ تعالی عنہ جن کا لقب سیدنا خنسہ ہے, نبی کریم نے ایک دفعہ ان کو یا خنسہ کے نام سے پکارا, انہوں نے اپنی ساری زندگی اسی لقب سے نام سے پکارا. اللہ اکبر, نبی کریم کے پاس آتی ہیں, نبی کریم کے پاس ایک قبیلے کے لوگ آتے ہیں, کہتے ہیں عادی کے لوگ آتے ہیں, کہتے ہیں اللہ کے رسول ہمارے معاشرے میں آپ کے اس دین کے اندر شامل ہونے والے لوگوں میں سب سے زیادہ ایک ہمارے پاس بہترین شاعر ہے, پھر اس کے بعد بتاتے ہیں سب سے زیادہ بہترین شاہ سوار ہے, پھر اس کے بعد بتاتے ہیں اللہ کے رسول ہمارے پاس سب سے بہترین فرد وہ ہے کہ جو سب سے زیادہ مال خرچ کرنے والا ہے. نبی کریم اس سے نام پوچھتے ہیں, وہ اپنے قبیلے کے تین برگزیدہ لوگوں کے نام بتاتا ہے. نبی کریم خاموش فرما دیتے ہیں اور کہتے ہیں یاد رکھنا اسلام کی سب سے بہترین شاعرہ سیدہ خنسہ رضی اللہ تعالی عنہا ہے. وہ فرماتی ہیں کہ اس لقب کے بعد, اس بات کے بعد میں ساری زندگی خوش رہی اور اس بات کی تمنا کرتی رہی کہ نبی کریم کو جتنے زیادہ اشعار سناؤں. بلکہ ایسا ہوتا تھا نبی کریم سیدہ خنسہ کو ہاتھ کے اشارے سے کہا کرتے تھے اور شعر سناؤ, اللہ کی وحدانیت کے شعر سنایا کرتی تھی, جنگوں کے حوال شعر میں سنایا کرتی تھی. نبی کریم ان کے شعر سن کر طبیعت خوش ہوا کرتی تھی. پھر اس کو کہا تم کہتے ہو سب سے زیادہ خرچ کرنے والا ہے, یاد رکھو محمد بن عبداللہ کے علاوہ اس دنیا میں سب سے زیادہ خرچ کرنے والا کوئی نہیں ہے. پھر شاہ سوار کی بات کی, کہتے ہیں علی ابن طالب سے جیسا نوجوان اور بہترین شاہ سوار بھی کوئی نہیں. سب سے بڑی بات یہ ہے, اعزاز دیکھیے گا ہماری آپ کی طرف اور صحابیہ کی طرف دیکھیے گا. اللہ نے چار جوان بیٹوں کی نعمت سے نوازا ہے, جنگ قادسیہ کا موقع ہے, سیدنا عمر فاروق ہیں ان کا دور ہے, قادسیہ کا موقع آتا ہے, جنگ کا اعلان کیا جاتا ہے. ماں نے یہ نہیں کہا میرا ایک بیٹا لے جاؤ, سیدنا تمازر نے یہ نہیں کہا, سیدنا خنسہ نے یہ نہیں کہا میرے دو بیٹے لے جاؤ, بڑھ چڑھ کر آگے ہوئیں. سب سے پہلے جا کر اعلان کیا خنسہ کے چاروں بیٹے عمر فاروق آپ کے ساتھ جائیں گے. پھر دیکھیے داد دی گھر سے نکلنے لگے ہیں, بیٹوں کو کھڑا کر لیا, ساز و سامان ان کے پاس ہے اور ان کو واضح نصیحت کیا کر رہی ہیں, کیا میرے بیٹو جب تم صبح اٹھو گے صحت اور عافیت کے ساتھ ہوگے, اپنے آپ کو ایمان اور جہاد کے بلبلے سے لبریز رکھنا, جب دشمن کی صفوں میں جاؤ ان کو ایسا نشت و نابود کرنا, اپنی تلوار اور تیر سے ان کو اتنے زخم دینا کہ ان کو موقع نہ ملے, اور یاد رکھو اگر لوٹو گے تو غازی بن کر لوٹنا, نہیں لوٹنا تو شہادت کی موت ملنی چاہیے. ماں آگے ہیں, چار جوان بیٹے پیچھے ہیں, کوئی فکر نہیں ہے خاوند کب کا فوت ہو گیا ہے, یہی چار بیٹے ہیں زندگی کا آگاہ پیچھا ہے. جاتی ہیں سیدنا عمر فاروق کے سامنے رکھ دیتی ہیں, کہتی ہیں امیر المومنین یہ چار بیٹے ہیں خنسہ کے, یہ نوجوان ہیں, یہ آپ کے ساتھ جائیں گے. وہاں پر پھر امیر المومنین کے سامنے کھڑے ہو کر کہتی ہیں یاد رکھنا میں نے تمہاری تربیت میں کوئی کمی نہیں کی, یاد رکھنا تم نے ایمان اپنی مرضی سے قبول کیا, اسلام اپنی مرضی سے قبول کیا, اس اسلام کے اوپر کار بند رہنا, آج اس اسلام نے تم سے ایمان کا معیار مانگا ہے. چاروں بیٹوں کو وہاں پر نصیحت کرتے ہوئے گھر کو واپس آ جاتی ہیں, میدان جنگ میں جاتے ہیں. جب وہاں پر پتہ لگتا ہے فتح ہو گئی ہے, وہاں سے لوگ واپس آتے ہیں, بڑی بے تابی کے ساتھ گھر سے نکلتی ہیں, میدان جنگ میں جاتی ہیں کہ میرے چار بیٹے ہیں, شاید مجھے میرا کوئی بیٹا مل جائے. میدان جنگ میں جاتی ہیں, کافی رستہ دیکھا ہے کہیں بیٹا نظر نہیں آتا. ایک صحابی رسول امیر المومنین کے ساتھ ہی آتے ہیں, کہتے ہیں اے سیدا خنسہ تجھے مبارک ہو کہ اللہ نے تیرے چاروں بیٹوں کی قربانی کو قبول کیا ہے, وہ جنگ قادسیہ کے میدان میں شہید ہو گئے ہیں. کوئی واویلا نہیں کیا,
تفسیر ابن ہشام میں لکھا ہے کوئی وبیلا نہیں، آنکھ سے ایک آنسو بھی نہیں ہے، اسی لمحے سجدہ ریز آتی ہیں اور کہتی ہیں الحمدللہ الذی شرفنی باستشهادہم جمیعا، اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ تُو نے میرے چاروں بیٹوں کو اپنی بارگاہ میں قبول کیا ہے، مجھے اس شرف سے نوازا ہے باستشهادہم جمیعا کہ میں ان بچوں کی ماں ہوں، اللہ سے دعا کرتی ہوں کل جنت میں مجھے ان کے ساتھ اکٹھا کر دیا۔ ہم آپ اپنے بیٹے اور بیٹیوں کی تربیت کس لیے کرتے ہیں؟ چھوڑ دو بیٹی کوئی بات نہیں، ہم نے شادی کرنی ہے کوئی بات نہیں، اچھا گھرانہ مل جائے پردے کو چھوڑ دیں، حافظ جی کیا کریں ملتے ہی نہیں ہیں لوگ، ملتے نہ ہو لوگ بات کی بات ہے، اصل مسئلہ یہ ہے ہم تلاش بھی نہیں کرتے ہیں، کوئی تکلیف کی پرواہ نہیں کی، کسی خاوند کی اذیت کی پرواہ نہیں کی، بلکہ ایک صحابیہ کے بارے میں آتا ہے کہ ان کا خاوند لوہے کی سلاخوں کے ساتھ لوہے کو گرم کر کے ان کو داغا کرتا تھا، اتنا داغا کرتا تھا کہ وہ لوہے کا حصہ ان کے گوشت میں پیوس ہو جایا کرتا تھا، لیکن انہوں نے پھر بھی نہ نبی کریم کا فرمان چھوڑا نہ باپ نے خاوند کو چھوڑا۔ بابا ذی وقار، ہم آپ صحابیات کی زندگیوں کے بارے میں ناشنا ہیں، ہم آپ سنتے نہیں، ہم آپ سنتے ہیں تو پڑھتے نہیں، ہم نہ پڑھتے ہیں نہ پڑھاتے ہیں، نہ خود صحابہ کی زندگیوں کے بارے میں آگاہ ہیں نہ صحابیات کی زندگیوں کے بارے میں آگاہ ہیں، شادی شدہ زندگی ہے، خامد کی اپنی زندگی ہے، بیوی بی کی اپنی زندگی ہے، والد والدہ بن گئے ہیں اپنی زندگیاں ہیں، جس طرح خاندان میں جناب رسم و رواج ہے اسی طرح تربیت کر رہے ہیں، تب کو بھی مسائل ہو جائے پھر معاشرے کے اوپر بات لاتے ہیں، لیکن اصل حقیقی اور اہم بات یہ ہے کہ ہم نے ان صحابیات کی طرح اپنی بیٹیوں کی تربیت نہیں کی، کہ وہ صحابیات سیدنا ام عمارہ رضی اللہ تعالی عنہ، اللہ اکبر، دیکھیے گا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ احد کے میدان کے اندر ہیں، آپ جب اس کے بارے میں، جب مسلمانوں کو فتح ہوئی، مسلمانوں نے ایک علاقہ چھوڑا، اس درہ کو چھوڑا جس کے بارے میں نبی کریم نے کہا تھا نہیں چھوڑنا، جب چھوڑا تو لوگوں نے پھر دوبارہ وار کیا، مشرکین نے وار کیا، ابن کما ہے بڑا بدبخت ہے، لالچ ہے بڑا بدبخت ہے، بڑے جذبے کے اندر چیختے ہوئے چلاتے ہوئے کہتا ہے کہا ہے محمد رسول اللہ، آج یا میں نہیں یا محمد نہیں، سب سے پہلے اس کی تلوار کے آگے اگر کوئی آتا ہے تو بے شمار صحابہ ہیں، لیکن ان سے پہلے سیدنا ام عمارہ آگے بڑھتی، اتنی کاری ضرب لگاتا ہے کہ کندھے کے پاس زخم بن جاتا ہے، وہ بھی بڑی کاری ضرب لگاتی ہیں وہ بچ جاتا ہے، ظالم نے دو درہ پہنی ہیں، دوسرے صحابی آتے ہیں اس کو جہنم رسید کرتے ہیں، آپ کا بیٹا عبداللہ آپ کے ساتھ ہے، دونوں ماں بیٹا نبی کریم کے آگے پیچھے ہیں، ایک بڑا بدبخت آتا ہے بڑے ہی تیز ترار سے طریقے سے تلوار چلاتا ہے، ان کے بیٹے عبداللہ کے اوپر کیا دیکھتے ہیں، عبداللہ کے کندھے کے اوپر بہت بڑا زخم بن گیا ہے، خون ہی نہیں رک رہا ہے، خود بھی نبی کریم کی جان نثار بنی ہے، اسی وقت عبداللہ کو پکڑتی ہیں، پکڑ کر پیچھے لاتی ہیں، چند لمحوں کے اندر اس کی مرہم پٹی کرتی ہیں، مرہم پٹی کرتے سار واپس اسی جگہ پر لا کر کھڑا کرتی ہیں اور کہتے ہیں عبداللہ محمد کے دفاع کے لیے کمر بستہ ہو جا، نبی کریم مسکرا کر سیدنا ام عمارہ کی طرف دیکھتی ہیں اور دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں اے ام عمارہ تیری جیسی ماں کا حوصلہ اللہ کس کو دے، پوچھتے ہیں ماں کیا کہتی ہے، کہتی ہیں اللہ کے رسول کچھ نہیں چاہیے، دنیا بھی آپ کے ساتھ ہے، جنت بھی آپ کے ساتھ چاہیے، اللہم اجعلھا بالجنۃ، اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ ان کو جنت میں میرا ساتھی بنا دینا، کچھ لمحے گزرتے ہیں، بیٹے کی ابھی مرہم پٹی کی ہے، لیکن کچھ ہی لمحے میں ایک اور بندہ گزرتا ہے، ایک اور مشرک گزرتا ہے، اس کے بعد سے سیدنا ام عمارہ پھر زخمی ہو جاتی ہیں، بیٹا پیچھے لے کر جاتا ہے، ماں کی مرہم پٹی کر کے آگے لاتے ہیں، نبی کریم فرماتے ہیں ام عمارہ وہ جو بندہ آ رہا ہے گھوڑے کے اوپر، اس نے تیرے بیٹے پر وار کر کے زخمی کیا ہے، وہ زخمی ہے، اپنی بائیں باہنی سائڈ ساری زخمی ہے، وہ تلوار لیتی ہیں اس کے گھوڑے کے اوپر ضرب لگاتی ہیں، اس کی ٹانگ کٹتی ہے، وہ نیچے گرتا ہے، اس کی تلوار سے اس کو شہید اس کو جہنم باسل کر دیتے ہیں، نبی کریم دعا کر کے کہتے ہیں ام عمارہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے جس نے تیرے بیٹے کو زخمی کیا، اللہ نے تیری تلوار کے ذریعے تجھے سے بدلہ لیتے ہوئے اسے جہنم باسل کر دیا، اور ام سعد کو بتاتی ہوتی تھی کہ مجھے 11 زخم جنگ احد میں لگے تھے،
جنگ احد سے واپس آئے تو ساتھ ہی جب اعلان ہوا اگلی جنگ کے لیے چلیں تو سیدنا امیہ مارا آگے بڑھیں لیکن زخموں میں سے اتنا خون تھا کہ چلنے پھرنے کے قابل نہ رہیں، پھر رہ گئیں۔ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعد بڑی غمزدہ تھیں، دو بیٹے ہیں عبداللہ اور حبیب۔ سب سے زیادہ بڑا فتنہ ہے مسلمہ کذاب کا کہ جس نے دعوی نبوت بھی کیا، جس نے اسلام میں تفکر بھی ڈالا۔ ابوبکر صدیق ہیں، وہ کہتے ہیں اعلان جنگ ہوگا، قتال ہوگا، جہاد ہوگا، چلتے ہیں۔ امیہ مارا ہے، متاثر ہیں، ساتھ چلتی ہیں، اپنے بیٹے عبداللہ اور حبیب کو ساتھ لے کر چلتی ہیں، سیدنا ابوبکر صدیق کی معیت میں جاتی ہیں، کہتی ہیں ابوبکر صدیق ہم بھی آپ کے ساتھ جائیں گے، خاموشی کے ساتھ ساتھ چلے جاتے ہیں۔ ایک موقع آتا ہے، سیدنا امیہ مارا کا بیٹا حبیب مسلمہ کذاب کہتے چل جاتا ہے، ان کو گرفتار کر لیا جاتا ہے، مسلمہ کذاب کی طرف سامنے لایا جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے آخری نبی کون ہے؟ وہ کہتے ہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ میں آخری نبی ہوں، سیدنا حبیب کہتے ہیں مجھے سنائی نہیں دیتا۔ وہ کہتے ہیں کیا محمد الرسول اللہ آخری نبی ہے؟ سیدنا حبیب کہتے ہیں ہاں مجھے پتا ہے محمد الرسول اللہ آخری نبی ہیں۔ پھر مسلمہ کذاب پر وقت کہتا ہے میں بھی آخری نبی ہوں، سیدنا حبیب کہتے ہیں مجھے سنائی نہیں دیتا۔ کتنی ہی دفعہ وہ پوچھتا رہا، بڑے بدبخت ہے مسلمہ، کہتا ہے اس کے جسم کے اعضاء کاٹ دو، جب تک یہ مجھے آخری نبی نہیں مانے گا تب تک اس کی جان نہیں چھوڑنی۔ سارا جسم کاٹ دیا گیا، لیکن انہوں نے جب بھی اس نے بدبخت نے کہا میں مسلمہ آخری نبی ہوں، انہوں نے یہی کہا مجھے سنتا نہیں ہے، آدھے سے زیادہ جسم کاٹا گیا، ان کی روح قبض ہو گئی اور اللہ کے پاس گئی۔ نم سیدنا امیہ مارا کو جب اس بات کا پتہ چلا، اللہ سے بڑی دعا کی، اللہ ہمارے اس کے لیے ہمارے لیے آسانی فرما۔ اور ہر ایک کی کوشش یہی تھی کہ جس نے مسلمہ کذاب کو قتل کیا، جس نے اس کو جہنم رسید کیا، وہی بہتر ہوگا۔ اللہ کا نظام دیکھیے، انہی کا دوسرا بیٹا ہے عبداللہ ہے، اسی کی تلوار کے وار سے وہ مسلمہ کذاب جس نے سیدنا حبیب کو شہید کیا ہے، وہ مسلمہ کذاب انہی کے دوسرے بیٹے کے ذریعے جہنم رسید ہو جاتا۔ اور اسی جنگ کے اندر سیدنا امیہ مارا کا ایک بازو کٹ جاتا ہے، 14 زخم آپ کے جسم اطہر کے اوپر آتے ہیں، اس خاتون کے اوپر جس کو میں اور آپ اور آج کا معاشرہ صنف ناسک کہتا ہے، اس خاتون کے اوپر جس کو ہم نے آپ کو پریوں کی طرح پالا ہے، اس خاتون کے اوپر کہ جس خاتون کو اللہ نے جنت میں سردار بنایا ہے، اس خاتون کے جسم کے اوپر، نرم جسم کے اوپر 14 زخم آتے ہیں، بازو اتر جاتا ہے، یہاں تک کہ جنگ سے واپس آتے ہیں سیدنا ابوبکر صدیق اور سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ، روزانہ جا کر سیدنا امیہ مارا کی تیمار داری کیا کرتی تھی۔ تفسیر ابن شام میں لکھا ہے یہاں تک کہ آپ صحت مند ہو گئے۔ موزت ہے باب ذی وقار، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی میں یا آپ کی آخرت میں ایسے واقعات آئیں کہ تپتی دھوپ ہو، محشر کا میدان ہو، پل صراط کا معاملہ ہو، ہوا کی طرح گزر جائیں، تیر کی طرح گزر جائیں، آپ کو کوئی مشکل نہ آئے، اگر چاہتے ہیں کہ محشر کا میدان ہو، میرے آپ کے پیارے حبیب جامع کوثر لیے کھڑے ہوں، میں آپ جامع کوثر پر پہنچے، ہمارا آپ کا حلو یال جامع کوثر میں پہنچے، اگر ہم آپ چاہتے ہیں کہ ہم اس جنت میں جائیں جس جنت میں ابلتے ہوئے دودھ کی نہریں ہیں، میٹھے شہد کی نہریں ہیں، اس جنت میں جائیں جس میں اللہ نے فرشتوں کو آپ کے لیے مقرر کیا ہے، وہ آپ کی خدمت کریں گے، اس جنت میں جائیں کہ جس جنت میں اللہ کی رضا مل جائے، اس جنت میں جائیں کہ جس میں صحابیات ہوگی، اس جنت میں جائیں جس میں میرے آپ کے پیارے حبیب کا چہرہ انور و مقدس ہوگا، اس جنت میں جائیں جس میں سیدہ عائشہ طاہرہ مطہرہ نوجوان لڑکی ہیں، امہات المومنین ہیں، امی مومن کی ماں ہے، وہ اس جنت میں ہوں گی۔ یاد رکھیے اگر اس جنت میں جانا ہوگا، آج کی لبرلزم سے پیچھے آنا ہوگا، اس الحاد کے دور میں اپنے آپ کو سیف کرنا ہوگا، اسلام کی چادر کو اوڑھنا ہوگا، اپنی بیٹی کو بتانا ہوگا بیٹی صاحب یاد ہے جس زندگی تجھے بسر کرنی ہوگی، اپنے بیٹوں کو بتانا ہوگا بیٹا صحابہ جیسا جانسار بننا ہوگا، اگر یہ کریں گے تو یقین مانیے وہ محشر کا میدان کہ جس میدان کے بارے میں نبی کریم نے فرمایا تھا کہ کسی انسان کو اپنی فکر نہیں ہوگی، اپنی فکر کے علاوہ کوئی فکر نہیں ہوگی، ہر ایک دوسرے کو پہچاننے سے انکار کر دے گا، جتنے رشتے قربت والے ہیں سارے دور ہو جائیں گے، ہر ایک سے باپ بیٹے سے انکار کرے گا، بیٹا باپ سے انکار کرے گا، بیوی بہن بیٹی سارے رشتے انکار کریں گے۔ اگر اس دن بچنا چاہتے ہیں تو ایک ہی طریقہ ہے، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ، چار رسول اللہ نے بتائے ہیں، صبر بھی کرنا ہے،
ڈٹے بھی رہنا ہے، اللہ سے ڈرتے بھی رہنا ہے۔ اللہ کیوں ڈریں، اللہ کیوں صبر کریں؟ لعلکم تفلحون، اللہ تجھے فلاح دینا چاہتا ہے، وہ فلاح کہ اس زمین سے اٹھائے تجھے جنت میں لے جائے، اس جنت میں جس جنت میں میرے اور آپ کے پیارے حبیب ہیں۔ اللہ احکم الحاکمین سے دعا ہے اللہ ہمیں صحابہ اکرام اور صحابیات کی زندگیاں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله۔ اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ پاکستان میں دو دن دو تاریخیں بڑی اہم رقم کی جائیں گی۔ ایک تاریخ پہلے بھی رقم تراز ہے، 7 ستمبر 1974 میں جب قادیانیوں کو غیر مسلم قرار دیا گیا، اور اس کے بعد کل کی تاریخ پاکستان میں بڑی اہم لکھی جائے گی۔ مبارک ثانی ایک کیس تھا قادیانی کا کہ جس کے اندر عدالتوں نے فیصلہ کچھ اس طرح کا دیا کہ شبہی انداز میں قادیانیوں کو ترویج تبلیغ کی اشاعت کی اجازت دی گئی۔ 24 جولائی کو فیصلہ آیا تھا، اور ٹھیک اس فیصلے کے ایک مہینے کے اندر اندر اس فیصلے کو واپس لیا گیا۔ لیکن اہم پہلو جو سوچنے والا ہے، سمجھنے والا ہے، وہ یہ ہے کہ اس فیصلے کے خلاف پورے پاکستان میں اگر کسی نے عدالتوں سے رجوع کیا ہے، کسی نے احتجاج کیا ہے، تو وہ اسلامی جماعت ہے۔ اس بات کی تفریق سے ہٹ کر کے اس کا مسلک کیا ہے، یہ کسی کے لیے اہمیت نہیں رہا۔ وہ چاہے اہل حدیث ہے، اہل سنت ہے، حنفی ہے، بریلوی ہے، جو بھی ہے، اگر اس کا لا الہ الا اللہ کے ساتھ رشتہ ہے، اس رشتے کی بنیاد پر اکٹھے ہوئے اور عدالتوں میں پڑھے اور اتنی مدلل گفتگو کی۔ سر سے اہم بات یہ ہے، عمومی طور پر یہ جو عہدوں پر ہوتے ہیں ان میں زان بڑا ہوتا ہے، تکبر بڑا ہوتا ہے، میری بات کے آگے بولے کون۔ اور بڑی مثبت بات کہ ہمارے عدالتوں کے معزز ججی صاحبان نے اس بات کو تسلیم کیا اور اعلانیہ کہا کہ کوتاہی ہوئی، جہاں ہماری رہنمائی کریں گے ہم چلیں گے، کسی سیاستدان سے نہیں کہا۔ یہ جس کو میں نے آپ کو ووٹ دیا، آپ نے ووٹ دے کر اسمبلیوں میں پہنچایا، کوئی ایک بندہ بھی نہیں عدالت میں پہنچا، کوئی ایک بندہ نہیں دین اسلام کے لیے پہنچا۔ اپنی ذات پر کچھ ہو جائے، باپ بیٹے کو کچھ ہو جائے، تو منٹوں میں اسمبلیوں میں پہنچ جاتے ہیں، عدالتوں میں پہنچ جاتے ہیں۔ دین اسلام کے اوپر پاکستان کے اندر اتنا قدغن لگا قادیانیوں کو، جو جب غیر مسلم قرار دے گئے، اس کے بعد پھر ایک ندیدہ کوشش کی گئی کہ ان کو ترویج و اشاعت کی ذمہ داری دی جا سکے۔ ان سب کے خلاف اگر اکٹھے ہوئے ہیں تو علماء کرام ہو گئے۔ اس لیے بابا ذی وقار، یاد رکھیے گا، یہ آپ کے اوپر اس ملک کے اندر سب سے بڑی سیفٹی یہ ہے کہ قادیانیوں کے اوپر سرکاری طور کے اوپر پابندی ہے، باقی دنیا کے کسی بھی ملک میں نہیں ہے۔ اس لیے احباب یاد رکھیے، یہ علماء اکرام کے بارے میں جو ہم آپ منفی سوچ رکھتے ہیں نا، یہ مت رکھا کریں۔ ہم جو لوگ سوشل میڈیا کے اوپر ہو جاتے ہیں نا کہ وہ ایسا ہے، وہ ایسا ہے، ایسا مت کریں۔ کیوں؟ یہ ہمارے دین اسلام کی بہترین رہنمائی کرنے والے ہیں۔ اللہ کا ملحاکمین جتنے بھی علماء کرام ہیں، جہاں جہاں بھی ہیں، اللہ ان کو صحت و عافیت کے ساتھ سلامت رکھے۔
اس بات سے بالا تر ہو کے وہ کس مسلک کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں؟ ایک بات تو ہے نا لا الہ الا اللہ کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں، مسلک مسلمان ایک رکھتے ہیں، ان کے لیے دعا کیا کریں، زبان درازی نہیں ہونی چاہیے۔ دوسری بات سمجھنے والی ہے، ہمارے آپ کے بچے ہیں، یہ چھوٹی عمر میں فرشتے ہیں، 6 ماہ 1 سال 2 سال 3 سال 4 سال، یہ بڑے اچھے بڑے خوبصورت ہیں۔ جس طرح یہ آپ کے گھروں کی رونق ہے، اسی طرح یہ آپ کی مسجدوں کی بھی رونق ہے۔ جس گھر میں بچے نہ ہوں لوگ کہتے ہیں رونق نہیں، جس مسجد میں بچے نہ ہوں اس مسجد میں رونق ہے۔ لیکن جب بچہ گھر میں ہوتا ہے ہم اس کو سمجھاتے ہیں بیٹا اس چیز کو نہیں چھیڑنا، نہیں نقصان ہوگا، یہ ہو جائے گا، بچہ رک جاتا ہے۔ لیکن یہ پہلو ہم مسجد میں نہیں اپناتے، مسجد میں آ کر سب چیزوں کو چھیڑے، جی کوئی نہیں آپ صاحب رہن دے، گھر کا ڈرائنگ روم ہے نا، کوئی مہمان آئے گا تو بچہ اس میں جائے گا، نہیں تو بچے ڈرائنگ روم میں نہیں جاتے کہ جی وہ سب سے سیکیور اور بہترین کمرہ ہے۔ اس ڈرائنگ روم سے زیادہ اہمیت اس مسجد کی ہے، اس بچوں کو مسجد میں لائیں، اس کی عزت و تکریم کے بارے میں ادا کریں، اس کی عزت و تکریم سب سے اہم ہے، اور یہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کرنے کا حکم دیا ہے۔ یہ تو کوئی نہیں ہے ہمارا 6 سال کا بچہ ہو نماز کے وقت مسجد میں پیچھے گھوم پھر رہا ہے، کھیل کھول رہا ہے، ہمیں ٹینشن ہی نہیں ہے۔ بچے کو گھر میں جائیں آرام سے سمجھائیں، بیٹا مسجد کھیلنے کے لیے نہیں ہے، لوگ نماز پڑھ رہے ہو نا، آگے پیچھے سے نہیں گزرنا، آرام سے کہیں گے بچہ مان جائے گا، ہم کہتے نہیں ہیں۔ اگر کبھی کوئی بچہ آگے سے گزر بھی جائے تو ہمیں بھی تحمل مزاجی کا مظاہرہ کرنا چاہیے، جلاد نہیں مان جانا چاہیے کہ وہ 4 سال کا بچہ سمجھے 40 سال کا بندہ میرے سرے چڑھ گئے، ایسا سلوک نہیں کرنا چاہیے۔ سب سے پہلی بات بچوں کو لائیں، ان کو سمجھائیں، اپنے ساتھ رکھیں، جو آپ کریں گے بچے وہ کریں گے۔ اگر کسی جگہ ایسا ہے کسی بچے کی اصلاح نہیں ہو رہی، آپ خود اس کے والد بن جائیں مسجد کے اندر، اس کی اصلاح کریں، بیٹا ایسے نہیں، بیٹا بچے کو پیار سے کہیں تو خدا کی قسم اٹھا کر کہتے ہو بچہ مان جاتا ہے، ہم پیار سے کہتے ہی ہیں۔ اس لیے ان کو یہ پیرامیٹرز مسجد کے سمجھائیں، مسجد کے آداب رکھیں۔ نبی کریم نے فرمایا بچہ مسجد میں رو رہا ہے، نماز پڑھنے کا وقت ہے، نہیں چپ ہو رہا، والد کو حکم دیا بچے کو اٹھا لے، والدہ کو حکم دیا اٹھا سینے سے لگا، اس کو مزید نہیں رلانا۔ سجدے میں گئے نبی کریم، بچے کو نیچے زمین پر رکھ لیا، سجدہ کیا پھر کھڑے ہوئے پھر اٹھا لیا، والدہ کو یہ کرنے کا حکم ہے۔ اگر کوئی بچہ کبھی بسا اوقات رو پڑتا ہے تو کسی والدین کی غلطی سے نہیں روتا، مجمع دیکھتا ہے، ماحول دیکھتا ہے، کوئی بھی ہوتا ہے، رو پڑے تو بعد میں اس کے باپ کو بھی مت برا کرے، احباب یہ ایسی محبت اور اپنائیے، دیکھ کے 4 بندے مل کر اس بچے کو مسجد میں کھلا کر خاموش کر لیں۔ اس لیے بچوں کو مسجد میں لائیں، سب سے پہلا کام ہے ان کو مسجد کے ادب آداب کے بارے میں بتائیں۔ میں بڑی تلخ بات بتا رہا ہوں، ہر مسجد کا یہ حال ہے، آپ یقین مانیں، کئی باپ بھی بیٹھے ہیں، کئی مائیں بھی بیٹھی ہیں، 6 6 7 7 سال کا بچہ ہے، سمجھدار بچہ ہے، لیکن جب مسجد میں آتا ہے ساری بچگانیاں کرنا شروع کر دیتا ہے۔ ماں باپ ہیں اذان سے پہلے مسجد میں آ جاتے ہیں، پہلی صف میں باپ بیٹھا ہوا ہے، ماں پہلی صف میں بیٹھا ہے، بچہ باہر مسجد کے ناک گھوم پھر رہا ہے، اس کو اپنے ساتھ بٹھائیں، بیٹیوں کو ساتھ لائیں، اس مسجد کے بارے میں بتائیں، یہی بہترین ہے۔ اللہ کا اللہ کی نگاہ میں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ گرمی کی شدت میں، لائٹ کی غیر موجودگی میں بڑے ہی صبر کے ساتھ آپ بیٹھے ہیں، اللہ کا اللہ کی آپ کو بہترین برکتوں سے نوازے، عزتوں سے نوازے، فرحتوں سے نوازے، یہ بہترین صبر ہے۔ اسی صبر کے لیے میں نے سورہ آل عمران کی آخری آیت 200 نمبر آیت آپ کے سامنے پڑھی تھی، اللہ نے یہ صبر ہی ایک مومن بندے کے لیے رکھا ہے، یقین مانے اس صبر کا اتنا کو میٹھا پھل ہے کہ آپ ہم سوچ بھی نہیں سکتے۔ ہمیں آپ کو یہ محسوس ہو رہا ہے نا، پسینہ آیا ہے، ہمیں آپ کو گرمی لگ رہی ہے، قسم اٹھا کر کہتا ہوں اللہ نے آپ کے نامہ اعمال میں اس پسینوں کے نیکیوں سے لبریز کر کے لکھا ہے، اتنا قدردان ہے میرا اللہ۔ اللہ کی قدردانی کی عزت کیا کرے، اللہ کا الحاکمین ہمیں دین اسلام کے صحیح طریقوں پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ کریم، گناہ گار ہے، خطا کار ہے، سیاہ کار ہے، گناہوں کو معاف فرما، غلطیوں کوتاہیوں سے درگزر فرما، اللہ مظلوم مسلمانوں کے حال پر رحم فرما، ہمارے والدین کے حال پر رحم فرما، ہمارے بچوں کو مسجدوں کی رونق بنا، ہمیں بچوں کی بہترین تربیت کرنے والا بنا، اللہ دل کی نرمی عطا فرما، دل کی سختی سے کوسوں دور لے جا، اللہ رزق حلال کی فراخی عطا فرما، رزق حرام سے کوسوں دور لے جا، اللہ ہمارے بچے بزرگ بیمار ہیں،
سے، اللہ صحت عافیت والی زندگیاں عطا فرما، تو بہترین شفا دینے والا ہے، اللہ شفا یابیاں عطا فرما، اللہ تیرے جو بندے بندیاں اس دنیا سے جا چکے ہیں اللہ ان کی کمروں کو ٹھنڈا فرما، اللہ مسجدوں میں آنے والوں کو آباد فرما، ان کے گھروں کو آباد فرما، رزق کی فراوانی عطا فرما، اولاد کی فراوانی عطا فرما، اللہ ہر قسم کے شیطانوں کے شر سے محفوظ فرما، حاسدین کے حسد سے محفوظ فرما، اللہ فرشتوں کی سیکیورٹی عطا فرما، اللہ اپنی رحمت اور عافیت عطا فرما، اللہ جس طرح کا آپ چاہتے ہیں اس طرح کا بنا دیجئے، اللہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی طرح ہمیں اپنی اولاد کی تربیت کرنے والا بنا، اللہ صحابیات کی طرح ہمیں مائیں ہمیں بہنیں ہمیں بیٹی بننے کی توفیق عطا فرما، اللہ اپنی بارگاہ میں ہماری دعاؤں کو قبول و منظور فرما۔ اگلا خطبہ جمعہ سے ہم یہ عنوان شروع کریں گے، اپنی زندگی کو صحت مند پرسکون اور مؤثر کس طرح بنائیں، بڑا اہم موضوع ہے، احباب ضرور تشریف لائیں، اللہ آپ کو علم و عمل سے نوازے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔